ایک خاتون نے لکھا ہے کہ میں خواب میں پانی بہت دیکھتی ہوں، کبھی ڈوب رہی ہوں کبھی بیٹھی ہوں، اور سمندر سے پانی تیز آ گیا ہے، آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ اس کی تعبیر بتاؤں بیماری بتاؤں؟ مسئلہ تو یہ ہے نا کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں تعبیر بتاؤ، اس کا علاج ہی بتاؤں گا بہتر ہے، علاج کہ یہ اچھا خواب نہیں ہے اس کے لیے نا، پانی کا اس طرح دیکھنا اس کے پیچھے آنا، یہ بہت بہت اس کی اگر میں تعبیر دوں گا تو یہ اس کے لیے اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ معالج کے ذمہ ہے کہ وہ تعبیر کو بہت سوچ سمجھ کے دے، اگر نہیں دیتا، اگر اس میں کوئی بات ایسی ہے کوئی اس کو اتناب کر وہ اس سے اس کو روکے کہ یہ کام اگر تمہارے میں یہ غلطی ہے تو نہ کرو. ایک تو یہ ہماری جو بہن ہے یہ نہ ذرا گفتگو میں احتیاط کیا کریں، اپنی گفتگو میں بہت احتیاط کریں. دوسرا اس خواب کو زائل کر لیں، جب بھی خواب دیکھے جب بھی اس کی جاگ کھلے تو تین بار الٹے کندھے پر تین بار تھو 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 کر کے اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا یہ پڑھ لے، اللہ پاک انشاءاللہ اس کو ٹھیک کر دے گا. اعوذ باللہ من شر الشیطان و شرہا.